बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फ़याज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। दोस्तों, मरियम नवाज़ ने कभी कहा था कि वीडियोस कभी दफन नहीं होती और मियाँ साहब जब बेहतर समझेंगे वीडियोस जारी करेंगे। ये मरियम नवाज़ का जुमला आज सोशल मीडिया के ऊपर एक बार फिर क्यों गर्दिश कर रहा है। ये जुमला मरियम नवाज़ ने उस वक्त बोला था जब जज अरशद मलिक के हवाले से एक वीडियो नवाज़ लीग ने जारी की थी और आज ये सोशल मीडिया के ऊपर इसलिए उनका फ़िक्रा गर्दिश करने लगा जब ज़ुबैर उमर जो कि तर्जुमान हैं नवाज़ शरीफ के और मरियम नवाज़ के, उनकी एक वीडियो जो है वो पाकिस्तानी सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हुई। और उस वीडियो के वायरल होने से पहले रावलपिंडी के अंदर शहबाज शरीफ और ख्वाजा आसिफ जो है उनका एक ख़िताब था मुस्लिम लीग नवाज़ के कारकुनों से, जो कि ख़िताब उनके गुज़श्ता कई दिनों से चल रहे हैं और मरियम नवाज़ इसके अंदर शिरकत नहीं कर रही। और वहाँ पर ख्वाजा आसिफ ने एक अहम तरीन बात की, पार्टी क़यादत में इख्तलाफात की और उसके बाद फिर ये वीडियो भी सामने आई। आपको हम ये बताएंगे कि ज़ुबैर की वीडियो, मोहम्मद ज़ुबैर उमर की जो वीडियो लीक हुई है, जिसमें काबिल एतराज़ वीडियो, जिसके अंदर वो निस्फ दर्जन ख़वातीन के साथ काबिल एतराज़ हरकत करते हुए जो है वो नज़र आ रहे हैं। और मरियम नवाज़ के मुतल्लिक कहा जा रहा है कि ये वीडियो जो है वो मरियम नवाज़ ने रिलीज़ की। मरियम नवाज़ के पास और कितनी वीडियोज़ हैं इस हवाले से, और ज़ुबैर की वीडियो लीक से पहले पिंडी मंसूबा क्या था, और नून लीग से शीन लीग में कौन कौन जा रहा था, और इस वीडियो के लीक होने के बाद अब ताज़ा तरीन सियासी सूरत हाल नून लीग के अंदर क्या है, तमाम तर सूरत हाल उस वक्त आपको समझ आएगी। मेरा इरादा तो ये नहीं था और मैं बेहतर ये नहीं समझता था कि ये वीडियो मैं आपको दिखाऊं, क्योंकि घरों के अंदर बैठे हुए लोग भी हमारा ये प्रोग्राम देखते हैं, लेकिन इस सारे मामले को समझाने के लिए थोड़ी बहुत वीडियो आपको दिखाना ज़रूरी है ताकि आप ये समझ सकें कि ये सारा मामला जो है वो कैसे सामने आया। तो देखिए ज़रा वीडियो। पाकिस्तानी सियासतदानों की माली करप्शन के किस्सों से तो पूरी दुनिया वाकिफ है, मगर कुछ शकल चेहरों के पीछे ऐसे जिनसी दरिंदे और हवस के पुजारी छुपे हैं कि जिनकी बदकारियों पर शैतान भी पनाह मांगे। कोर्स किया कोई इंटरकोर्स के अलावा खुश हो जाए ना आप तो। ठीक है, खुश ये मौसूफ साबिक गवर्नर सिंह मोहम्मद जुबैर, जिसके नंगे करतूत खामोश फिल्मों के अदाकारों को भी पीछे छोड़ दी। कभी मीडिया में मुलाजमत देने का झांसा देकर तो कभी डरा धमकाकर। जी, मेरा ख्याल है इतनी वीडियो काफ़ी है। सारी वीडियो मुझे आपको दिखाने की हिम्मत नहीं है, सिर्फ मामला समझाने के लिए मैंने कुछ क्लिप्स जो है वो आपके सामने रखे। तो जनाब, मामला ये है कि इस वीडियो के फौरी तौर पे वायरल होने के बाद सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तानी मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले 90 से 95% अफराद का आखिरकार क्यों ये ख्याल है कि ये वीडियो मरियम नवाज़ की जानिब से लीक की गई और इस वीडियो के पीछे भी नवाज़ शरीफ हैं। इस हवाले से इससे पहले कि हम मज़ीद बात करें, आपके सामने मैं कुछ अहम तरीन हक़ाइक़ जो हैं वो रखने चाहता हूँ, और वो अहम तरीन हक़ाइक़ जो हैं वो तारीख़ी हक़ाइक़ हैं। उसके लिए सबूत आपके सामने हम रखेंगे। रंगीला वज़ीर-ए-आज़म नामी ये किताब है और इसका इक़्तिबास मैं आपको पढ़ कर सुनाने लगा हूँ कि ये नवाज़ शरीफ की हुकूमत के बारे में ज़िक्र है 1999 की, कि साबिक़ हुकूमत के एक वज़ीर आला और आला हुकाम ने पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन लिमिटेड PTCL को ज़ाती मफाद के लिए इस्तेमाल किया। इसके अलावा कौमी दिफाई राज भारत और अमेरिका पहुँचाए जाते रहे। सेक्रेटरी टेली कम्युनिकेशन अकरम शेख, चेयरमैन PTCL नसीम मिर्ज़ा और उस वक्त के डायरेक्टर जनरल इंटेलिजेंस ब्यूरो कर्नल इकबाल नियाज़ी ने बाज़ गैर मुल्की और मकामी कंपनियों के साथ करोड़ों अमरीकी डॉलर के मशकूक मुआहदे किए। साबिक़ DGIB कर्नल इकबाल नियाज़ी के हुक्म पर PTCL के सेक्शन SED नूरुद्दीन बुगाई के सरबराही में गुफ्तगू रिकॉर्ड करने का काम होता। ना सिर्फ साफ़ियों की गुफ्तगू टेप की जाती बल्कि जजेस, अपोजिशन रहनुमाओं, बाज़ हुकूमती वज़ीरों और आर्मी के आला अफसरान की गुफ्तगू भी टेप होती। जबकि दूसरी तरफ ISI के साबिक़ सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल ज़ियाउद्दीन की निगरानी में सियासतदानों, साफ़ियों, जजों, आर्मी चीफ कोर कमांडरों और बाज़ महकमों के सरबराहों की गुफ्तगू टेप होती रही और हसास इदारे रोज़ाना साबिक़ वज़ीर इत्तलात मुशाहिद हुसैन, साबिक़ चेयरमैन एहतसाब ब्यूरो सेंटर सैफुर रहमान और बाज़ औक़ात साबिक़ वज़ीर मियां नवाज शरीफ को मज़कूरा टेप सुनवाते रहे। लेकिन इससे भी ज़्यादा होलनाक इंकशाफ रोज़नामा जंग 19 नवंबर 1999 को शाया होने वाली रिपोर्ट के मुताबिक माजूल वज़ीर-ए-आज़म ने, नवाज शरीफ का जिक्र हो रहा है, जासूसी का निजी निज़ाम कायम करने के लिए इंतहाई जदीद आलात इसराइल से हासिल किए थे, जिनके ज़रिए न सिर्फ एक जगह बैठ कर मुल्क के किसी भी हिस्से में हो रही टेलीफोन की गुफ्तगू को सुना जा सकता था, बल्कि ख़ानदान के कारिंदे दूर जगहों पर बैठ कर किसी ख़ास कमरे में हो रही गुफ्तगू को भी तार का कोई निज़ाम कायम किए बगैर सुनने की सलाहियत हासिल कर चुके थे। ये नवाज शरीफ का जिक्र है जनाब, और ये उस ख़ानदान का जिक्र है। और अल्लाह ताला माफ़ करे, अब तो वो जो किस्से गर्दिश करते हैं झाना पांडी के हवाले से, ज्ञानी ज़ैल सिंह और सदर ज़िया का वाक़या, अब तो ये भी लगने लगा है कि शायद वो भी बिल्कुल दुरुस्त बात और हक़ाइक़ के बिल्कुल करीब है, क्योंकि जहाँ पर साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की एडिट शुदा
جو ہے وہ اریاں تصاویر کا معاملہ ہو جو کہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے گرائی گئی بے نظیر بھٹو اور نصرت بھٹو کی جو کہ جعلی تصاویر تھیں، اس کے پیچھے بھی نواز لیگ اور نواز شریف تھے، چاہے وہ ججز کی آڈیو لیک کا معاملہ ہو کہ کیسے ٹیلی فون ان کے ٹیپ کیے جاتے اور پھر انہیں ٹیلی فون کال کر کے مخالف سیاسی رہنماؤں کو سزا دینے کے حوالے سے ہدایت جاری کی جاتی ہیں، اس کے پیچھے بھی نون لیگ تھی، چاہے وہ جج ارشد ملک کی ویڈیو کا واقعہ ہو اور اس پر مریم کا یہ کہنا ہے کہ ایسی کئی ویڈیو ان کے پاس محفوظ ہیں، اس کے پیچھے بھی نواز لیگ تھی۔ اور انتہائی اہم ترین خوفناک اور شرمناک بات یہ ہے کہ یہ جو صاحب احتساب بیورو کے سربراہ نواز شریف کے دور کے اندر ہے سیف الرحمان، جن کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، یہ ان تمام چیزوں میں ماضی میں بھی انوالو رہے اور ججز کی، جرنیلوں کی، صحافیوں کی، مخالف سیاستدانوں کی، حالانکہ خود اپنے جو پارٹی کے رہنما تھے، جس کا کئی مرتبہ جو ہے وہ چودھری شجاعت اور بیگم عابدہ حسین بھی نشانہ بنے اور کئی قریبی لوگ نواز شریف کے نشانہ بنے، شہباز شریف سے آگے شکایتیں کرتے رہے۔ حامد میر نے اپنے کالموں میں یہ تفسیرات لکھ رکھتی ہیں، ہم کئی دفعہ آپ کو پہلے بتا چکے ہیں کہ سیف الرحمان کے ذریعے نہ صرف ان کے ٹیلی فون ٹیپ کروائے جاتے بلکہ اب کیونکہ جدید دور ہے تو ٹیلی فون ٹیپ سے آگے معاملہ چل نکلا، تو نواز شریف کا، مریم نواز کا، ان کے خاندان کا یہ معاملہ سیاسی طور پہ یہ پرانا ان کا وتیرہ ہے۔ جو میں بات شرمناک آپ کے سامنے رکھنے لگا تھا وہ یہ بات تھی کہ سیف الرحمان وہی شخص ہیں کہ اب جن کی صاحبزادی کے ساتھ مریم نواز کے صاحبزادے کی شادی ہوئی ہے، یعنی کہ میاں نواز شریف جس کے ساتھ بیٹھ کر لوگوں کی گندی ویڈیوز اور خفیہ آڈیو ٹیپس جو ہے وہ دیکھا اور سنا کرتے تھے، اسی کو انہوں نے اپنی بیٹی کا رشتہ دار بھی بنایا اور اپنی بیٹی کے بیٹے کے ساتھ جو ہے وہ سیف الرحمان کی بیٹی کی شادی بھی کروائی۔ ان تمام لوگوں کے مالی مفادات بھی اکٹھے ہیں، پتہ نہیں اور کس قسم کے مفادات اکٹھے ہوں گے، کون سی بے شمار ویڈیوز کے اندر بھی یہ شاید اکٹھے ہوں گے اور ایک دوسرے کو اسی طرح جو ہے وہ یہ سیف گارڈ بھی کرتے ہیں۔ بہرحال معاملہ یہ تھا کہ آج جو ہے وہ آپ نے یہ دیکھا کہ کنٹونمنٹ الیکشن کے بعد، جیسا کہ میں نے اپنی ویڈیوز کے اندر آپ کو بتایا تھا کہ نون لیگ کے اندر ٹوٹ پھوٹ کا عمل جو ہے وہ تیزی سے شروع ہو جائے گا، جس کے اوپر بعض جو ملازم صحافی اور جو چیخیں ہیں، ملازم جو دانشور ہیں، ان کی جانب سے چیخیں سامنے آئیں اور میرے خلاف وہ گالم گلوچ بھی کرتے رہے، لیکن وقت کے بعد ثابت کر رہا ہے کہ واقعی کنٹونمنٹ الیکشن کے بعد نون لیگ کے اندر ٹوٹ پھوٹ کا عمل شروع ہو گیا ہے۔ کنٹونمنٹ الیکشن کے اندر مریم نواز کو پیچھے رکھا گیا، شہباز شریف اور حمزہ نواز کو آگے رکھا گیا اور اس کے بعد مسلسل خواجہ آصف اور ان جیسے کئی دیگر رہنماؤں کی جانب سے یہ بیانات بڑے تواتر کے ساتھ سامنے آ رہے ہیں۔ اور آج خاص طور پر پنڈی میں جب خواجہ آصف نے بھانڈا پھوڑا، انہوں نے یہ کہا کہ قیادت میں اختلافات موجود ہیں لیکن کارکنان کو اختلاف نہیں رکھنا چاہیے، اور اسی دوران یہ اطلاعات تھیں کہ بڑی تعداد میں جو لوگ ہیں، تقریباً 20 سے 25 کے درمیان، وہ مریم نواز کو چھوڑ کر جو ہے وہ شہباز شریف کا بیانیہ اختیار کرنے جا رہے ہیں پارٹی کے اندر، اور جن کا ایک پلان یہ بھی تھا، میں نے اپنی ویڈیو میں بتایا کہ شاید آئندہ چند دنوں میں وہ نواز شریف سے ملاقات کریں گے اور ان کو بتائیں گے کہ جب تک مریم نواز کو پیچھے نہیں کیا جاتا اس وقت تک وہ جو ہے وہ پارٹی کے ساتھ جو ہے وہ نہیں چل پائیں گے، اور مریم نواز کو اگر نہ پیچھے کیا گیا تو مریم نواز کو چھوڑ کر وہ شہباز شریف کے ساتھ مل جائیں گے، یا ان کے پاس دیگر آپشن بھی موجود ہیں، جیسے چودھری نثار جو ہیں وہ سیاسی طور پہ ایکٹیو ہوئے تھے اور اس قسم کی اطلاعات آ رہی تھیں کہ شاید مستقبل میں کوئی جناح لیگ نامی کو پارٹی جو ہے وہ بنائی جائے گی۔ اس قسم کی اطلاعات کے بعد جو ہے وہ مریم نواز کو جب اس بات کا احساس ہوا، کچھ رائے کا یہ دعویٰ ہے کہ جب مریم نواز کو اس بات کا پتہ چلا کہ کئی لوگ جو ہیں وہ نون لیگ چھوڑنے کو تیار ہیں اور ان میں سے کئی لوگوں کی جو ویڈیوز ہیں ان کے ذریعے بلیک میل جو ہے وہ مریم نواز نے کرنے کی کوشش کی، اور آج باقاعدہ ایک منصوبہ بندی کے تحت بعض ذرائع کے مطابق انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت جو ہے وہ زبیر عمر کی یہ ویڈیو جو ہے وہ ریلیز کی گئی تاکہ باقی جو لوگ ہیں پارٹی کے اندر ان کے کان کھڑے ہو جائیں، انہیں اس بات کا پتہ چل جائے، کیونکہ مریم نواز کا یہ جملہ ہے کہ ویڈیوز جو ہیں وہ کبھی بھی دفن نہیں ہوتی اور میاں صاحب جو ہیں وہ مناسب موقع پر ویڈیو جو ہیں وہ جاری کر سکتے ہیں۔ میں نے تاریخی طور پر آپ کے سامنے حقائق رکھے کہ کیسے اس خاندان کا، کیسے سیاسی جماعت کا یہ وتیرہ رہا کہ اپنے سیاسی مخالفین کی ایڈٹ شدہ جعلی تصاویر ہیلی کاپٹر سے پھینکواتے رہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ملک کی سلامتی کے ادارے ہوں یا ملکی عدلیہ یا جو دیگر ادارے ہوں، ان کے ٹیلی فون ٹیپس کرنے کی کوشش کرتے رہے کہ کہیں ہمارے خلاف کوئی بات تو نہیں کر رہا، اور اسی طرح سے اپنے ہی کئی پارٹی کے لوگوں کے آڈیو ویڈیو جو ہے وہ ریکارڈ کرتے رہے اور ان کے ذریعے جو ہے وہ ان کو بلیک میل کرنے کی کوشش بھی کرتے رہے، اور اسی میاں نواز شریف کا یہ جو مشن تھا اس کو آگے بڑھایا مریم نواز نے۔ اور ذرائع کا یہ دعویٰ ہے، ذرائع کا یہ کہنا ہے، اور 90-95% لوگ اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر یہی بات کرتے نظر آ رہے ہیں کہ اس ویڈیو کے پیچھے مریم نواز ہے، جو کہ واضح طور پر وہ لوگ جو کہ نون لیگ کو چھوڑ کر شین لیگ کے اندر شامل ہونے جا رہے تھے، ان کو بلیک میل کیا گیا ہے، ان کو دھمکی دی گئی ہے، ان کو میسج دیا گیا ہے کہ اگر وہ نواز لیگ یا مریم نواز کو چھوڑیں گے یا ان کے بیانیے کو چھوڑیں گے تو اس قسم کی جو ویڈیوز ہیں وہ ان کی بھی سامنے آ سکتی ہیں۔ اس ویڈیو کے اوپر آپ کا کمنٹس جو ہے وہ بڑے ضروری ہیں۔ آپ کا کیا خیال ہے اس حوالے سے؟
اور ان ساری چیزوں کے پیچھے کون ہے. اور بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ نون لیگ اس سے دو مقصد حاصل کرنا چاہتی ہے. ایک تو اپنی جماعت کے لوگوں کو بلیک میل کیا جائے، اور دوسرا جو ہے وہ یہ ظاہر کرنے کی کوشش کی جائے کہ شاید یہ اس قسم کی ویڈیوز جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے ریلیز کی جا رہی ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نے کے بعد.